सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सब्सक्राइब। आपने अजान को क्या समझा है? मेरी कौम को क्या खबर अजान किसे कहते हैं? जो अजान पढ़ता है जितनी देर तक उतनी देर तक उसके सर पे अल्लाह का हाथ होता है, उसके सर पर खुदा का दस्ते कुदरत होता है। और जो अजान सुन के अजान के कलिमात को दोहराता है उसके सर पर भी उतनी देर तक दस्ते कुदरत होता है। और जब वो अजान में अल्लाह अकबर अजान पूरी करके अजान मुकम्मल करता है तो दस्ते कुदरत रखने वाली कुदरत कहती है मुझे मेरी इज्जत की कसम जो मांगना है मांग ले, मैं तुझे जरूर अता करूंगा। लेकिन हमें अजान की अहमियत क्या? मेरी कौम के पास तो गेम की अहमियत है, मेरी कौम के पास तो क्रिकेट की अहमियत है, मेरी कौम के पास तो गाने की अहमियत है, मेरी कौम के पास तो अय्याशी की अहमियत है। अजान को सुनकर दुनिया की बातें करने वालों, यहां तक कि मेरे नबी ने फरमाया अजान हो रही हो तो तिलावत भी रोक दो। अजान हो रही हो तिलावत भी रोक। कम से कम एक मस्जिद की अजान का जवाब देना ताकीदी सुन्नत करार दिया है। और इमाम अहले सुन्नत ने तो फतावा रज़विया में रिवायत नकल की है कि जो अजान को सुन के दुनिया की बात करे, डर है मरेगा तो काफिर होके मरेगा, उसका ईमान छीन लिया जाएगा। अजान को क्या समझाए? अजान की अहमियत क्या है मेरी कौम के नजदीक? अजान के वक्त गालियां, अजान के वक्त चीख पुकार, अजान के वक्त फिल्में, अजान के वक्त सीरियल। लेकिन अल्लाह अल्लाह सुने सुने अजान की शान क्या है, अजान का मकाम क्या है? जब तक अजान देने वाला अजान देता है और जो अजान का जवाब देता है उसके सर पर खुदा का दस्ते कुदरत होता है। सोचो सोचो अल्लाह अल्लाह, अगर किसी पीर साहब ने सर पे हाथ रख दिया हम कितना खुश होते हैं। मेरे पीर का हाथ मेरे सर पर है, मेरे पीर का हाथ, मेरी अम्मी का हाथ मेरे सर पर है, मेरे बाबा का हाथ मेरे सर पे है। आपको से पूछता हूं जिसके सर पे कुदरत का हाथ हो, जब तक मुसलमान अजान की ताजीम करता रहा, जब तक मुसलमान अजान का जवाब देकर दस्ते कुदरत सर पे रखवाता रहा, ये तो कुदरत ही जाने कि वो कैसे रखता है, उसकी शान रखने की क्या है ये तो अल्लाह ही जानता है। लेकिन बहरहाल हदीस में है कि वो दस्ते कुदरत तुम्हारे सर पे रखता है। यानी जब तक तुम अजान का एहतराम करते थे, अजान की ताजीम करते थे, अजान के वक्त उठा उबाल हथौड़ा भी जमीन पे रख देते थे, मारते नहीं थे क्योंकि तुम्हें अजान का जवाब देना है। पानी जमीन पे रख देते थे, हालांकि रखने का हुक्म नहीं है लेकिन रख देते थे एहतराम अजान में। चाय रख देते थे एहतराम अजान में, लुकमा रोक देते थे एहतराम अजान में और जवाब देते थे। और कुदरत का दस्ते कुदरत तुम्हारे सर पे होता था तो बैतुल मुकद्दस में मुसलमानों की लाशें खाक और खून में उस वक्त नहीं तड़पती थी। इराक की सरजमीन की औरतें भीख नहीं मांगती थी, तुम्हारी बेटियां लौजों में फरोख्त नहीं होती थी, तुम्हारे बच्चे अल्लाह अकबर जिल्लत की चक्की में नहीं पिसते थे, तुम गुर्बत की चक्की में नहीं पिसते थे क्योंकि तुम्हारे सर पे दस्ते कुदरत था। लेकिन जब से तुमने अजान को माज़अल्लाह जवाब देना, उसकी ताज़ीम करना छोड़ दिया, उठते हुए लाशें हैं, जलते हुए मकानात हैं, बेवा होने वाली बेटियां हैं, 35 साल की बेटियां घरों के अंदर पड़ी हुई है, तुम करवटें बदलते हो, बेकरारी तुम्हारा मुकद्दर, बेचैनी तुम्हारा मुकद्दर, गदागरी तुम्हारा मुकद्दर, तंग दस्ती तुम्हारा मुकद्दर। नादानो, जिसके सर पे कुदरत का हाथ हो वो कौमों की गदागरी नहीं करता बल्कि वो तो बादशाही किया करता है, वो तो शहंशाही किया करता है, वो तो जहांबानी किया करता है। आप क्या समझते हो गोलियां चलाने से हुकूमतें मिलती है? आप क्या समझते हो चापलूसियां करने से हुकूमतें मिलती? अरे अब तो तुम नौकरी भीख के तौर पे मांग रहे हो। पहले मुसलमान नौकरी को ऐप समझता था और आज मुसलमान नौकरी मांग रहा है।
ریزوریشن مانگ رہا ہے. کتنا سچ کتنا غلط یہ اہل سیاست جانے, میں کچھ نہیں, اہل سیاست جانے کچھ نہیں کہتا, لیکن ہم نوکر بننے آئے تھے, ہم نوکر بننے آئے تھے, ہم بادشاہ بننے آئے تھے, ہم تاجدار بننے. اور آپ کو بتاؤں, نام بڑے بڑے ہو گئے, اونچی دکان پھیکے پکوان, نام نہیں ذات بڑی کرو ذات, اپنی ذات بڑی. ذات بڑی کیسے ہوتی پتہ ہے؟ خوبصورت ٹوپیوں سے نہیں, خوبصورت القابات سے نہیں, چہرے کو 4 مرتبہ صابن سے دھلنے سے نہیں, میک اپ سے نہیں, اچھے کپڑوں سے نہیں. ذات بڑی کیسے ہوتی؟ خدا کی اطاعت سے ذات بڑی ہوتی. نوکریاں مانگنے والوں, نوکری کی بھیک نہیں مل رہی ہے. ایک دن وہ تھا, تم تھے. ہمارے مرشد, بلکہ ہمارے مرشد کے مرشد, جنہوں نے ہمارے مرشد سرکار قادریت غوث پاک نے جس کا مرید ہونے کی تمنا کی ہے, وہ اللہ کا شیر ہندوستان میں, جس کو غوث پاک نے ہندوستان میں اللہ کا شیر کہا ہے, لاہور کا تاجدار, قطب الاقطاب, فرد الافراد, سید داتا علی ہجوری جلابی رحمت اللہ علیہ, انہوں نے اپنی کتاب کشف القلوب میں لکھا, کشف المحجوب میں لکھا, کشف المحجوب میں کیا مزے کی بات لکھی. جس دن مسلمان خدا کا اور اس کے رسول کا وفادار ہو جائے, اس کو کبھی کسی کے آگے بھیک نہیں مانگنا پڑے. معاشی حالات چٹکیوں میں سدھریں گے. روتے ہو تو معاش کے لیے روتے ہو, یار کے لیے رونا شروع کرو, معاش کے لیے رونا بند کرو. جس دن یار ملے گا اس دن معاش تمہارے قدموں کا بوسہ لے گا. میں بات بہت بڑی کرنے لگا ہوں. میں نے کہا نا کہ اسلام چھوٹی بات کرتا ہی نہیں, لیکن مجھے یہ بھی پتا ہی اتنا ہم نہیں کر سکتے, لیکن بیان اس لیے کرتے کہ کچھ تو کر لیں, کچھ کر لیں, کچھ کر لیں, اتنا نہیں کر سکتے. داتا صاحب لکھتے ہیں, جس کو اپنے الفاظ کے جامع میں عرض کر رہا ہوں, دھیان سے سننا. حضرت سیدنا ابو حبیب ابن سلیم راعی, راعی, راعی کسے کہتے ہیں پتہ ہے؟ آپ کو کہوں تو آپ غصے میں آ جائیں گے. اگر آپ کو راعی کہوں تو آپ غصے میں آ جائیں گے, لیکن راعی کس کو کہا گیا؟ ابو حبیب, جو تبا تابعین کے دور کے ہیں, بلکہ بعض لوگوں نے ان کو تابعین میں بھی شمار کیا ہے, یعنی غوث پاک کے دور کے بھی سینئر ہیں. داتا صاحب خود سینئر ہے غوث پاک کے دور کے, تو جن کا ذکر داتا صاحب نے کیا, لیکن کیا لقب کیا ہے؟ راعی. مجمع میں کسی بچے کو بھی کہہ دوں تو غصے میں آئے. راعی مطلب کیا؟ چرواہا. راعی مطلب کیا؟ چرواہا. آپ کے لقب تو جناب بہت بڑے بڑے ہیں, آپ کے لقب بہت بڑے بڑے ہیں. آپ راعی نہیں ہے, آپ راعی نہیں ہے. بڑے لقب ہے آپ کے, لیکن آتا چاہتا بھی کچھ نہیں ہے. نماز کی صورتیں بھی یاد نہیں ہیں, اور القابات تو 4 سطر کے ہیں, اور کوئی ایک نہ لے تو منہ کا زاویہ بگڑ جاتا ہے, کریلے کی طرح منہ ہوتا ہے. اور اب تو القابات کا حال یہ ہو گیا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے بڑوں بڑوں کو القابات دے رہے ہیں. ہر پیر شیخ المشائخ ہے, یہ بچوں کی بولی ہے. ہر بندہ ولی ہے, یہ بچوں کی بولی ہے. ولی کو ولی تو ولی کہتا ہے. آپ کے ہاتھ میں قرض ولایت کا کاروبار آ گیا تقسیم کرنے کا, اور کوئی بندہ مائک پہ بیٹھ کے بولے میں گنہگار ہوں, تو لوگ کہتے ہیں نہیں یہ تو ان کی عاجزی ہے. حقیقت کو اپنی عاجزی کا نام دے دیا. برا لگے تو معاف کرنا, لیکن تھوڑی سی کڑوی صحیح, معاف کر دیجیے گا. میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس لیے بھی میں محفلوں کی زینت کبھی کبھی بن جاتا ہوں کہ کچھ کڑوے جملے میری زبان سے نکل جائیں. میں بہت سوچتا ہوں کہ نہ کہوں, لیکن خون مجبور کرتا ہے کہ حق نہ بولوں تو پھر کون حق بولے گا. اس لیے کہ جب سب چپ رہتے ہیں تو علی کا بیٹا کربلا میں آتا ہے.
قیامت کے دن منہ کیا دکھائیں گے اگر سب چپ رہیں گے؟ تو کسی کو ولی بولنے سے پہلے سوچا کرو کہ آپ بھی ولی ہیں، تب اس کو ولی بولو۔ آپ نے سب کو ولی بنا دیا۔ جو جمعہ کے سوا کبھی مسجد میں نظر بھی نہیں آتا وہ بھی پہنچا ہوا ہے آپ کے یہاں۔ سب بگاڑ ستیہ ناش کر کے رکھا ہے تم نے۔ دین کی روح نکال دی ہے، اخلاص کی روح نکال دی۔ نمائش کے سوا ہے کیا اپنے پاس؟ حضرت ابو حبیب رائی، اور رائی نہ کہوں تو لوگ پہچانیں گے بھی نہیں ان کو، یہ ان کی شان ہے۔ رائی چرواہ، کاروبار تھا، بکریاں چراتے تھے، بھیڑیں چراتے تھے۔ ایک مرید گزرا تو یہ بھیڑیں اور بکریاں ان کی چر رہی تھی، اور ان بکریوں پر بھیڑیا پیرا دے رہا تھا۔ ان بکریوں پر بھیڑیا پیرا دے رہا تھا۔ مرید نے دیکھا تو آگے بٹی رہ گئی۔ انہیں سوچا کہ یہ بکریاں کس کی ہے جس کو بھیڑیا پیرا دیتا ہے؟ تم کہاں دشمنی کی بات کرتے ہو؟ تمہارا کوئی دشمن نہیں ہے اگر تم خدا کے دوست بن جاؤ۔ کوئی دشمن، یہ جو آنکھیں نکال رہے نا، تمہاری جوتیاں سیدھی کریں گے، خدا کی عزت کی قسم۔ خدا سے صلح تو کرو۔ راتوں کو گیم دیکھنے سے اللہ سے صلح نہیں ہوگی، سمندر کے کنارے جا کے عیاشیاں کرنے سے اللہ سے صلح نہیں ہوگی، زنا کے مناظر دیکھ کر خدا سے صلح نہیں ہوگی، زبان کو گندی کرنے سے خدا سے صلح نہیں ہوگی۔ اللہ سے صلح ہوگی تو اپنی آنکھوں پر حیا کا پیرا بٹھا کر صلح ہوگی۔ خدا سے صلح ہوگی تو زبان پہ سچائی کو لا کے صلح ہوگی۔ بلکہ ایک جملہ کہہ دوں، یاد رکھ سکتے ہو تو رکھ لو، ظاہر کو مسلمان بنانے سے خدا سے صلح نہیں ہو سکتی جب تک کہ اپنے دل کو مسلمان نہ بنا۔